ہم سرائے المگیر میں موجود ہیں جی، یہاں پہ آئے تھے ہم چکس لینے کے لیے، تو میں نے یہاں پہ یہ آپ کو دیدار کروا دوں. یہ بڑے بڑے زبردست انہوں نے شو پیس بنائے ہوئے ہیں گھر کی ڈیکوریشن کے لیے، دیکھ سکتے ہیں آپ. تو میری کوشش ہوتی ہے کہ آپ لوگوں کو جو ہے وہ اچھی اچھی چیزیں دکھاؤں. یہ دیکھیں کتنے زبردست پیس انہوں نے بنائے ہوئے ہیں، یہ آپ دیکھیں یہ کتنا پیارا کام ہوا ہے. یہ ڈیکوریشن، یہ شیشہ میں زبردست ڈیکوریشن ہوئی ہے. یہ سرائے المگیر جہلم کے اندر یہاں پہ یہ شاپس ہیں، یہاں پہ بڑا زبردست جو ہے وہ بنائے گئے ہیں. یہ دیکھیں باس، یہ کتنا پیارا ورک ہوا ہے سپی کا، دیکھ سکتے ہیں. یہ یہاں پہ آ کے آپ لے سکتے ہیں. اور یہ پتھر کی جو ہے وہ، یہ روٹی کے ہاٹ پاٹ ہیں. یہ دیکھیں ڈیکوریشن کتنے زبردست بنائے گئے ہیں. یہ دیکھیں ڈیکوریشن پیس، یہ اونٹ بنائے ہوئے ہیں. یہ دیکھیں باس، بہت ہی خوبصورت ڈیکوریشن. یہ دیکھیں یہ آئینہ بنایا ہوا، ایک ایک شاہکار جو ہے وہ بہت ہی زبردست ہے. چینل کو زیادہ سے زیادہ لائک کیجیے، شیئر کیجیے، ایسی ویڈیو میں آپ کے لیے بنا کے. یہ کتنا خوبصورت بنایا ہے، یہ روٹی کی ہاٹ پاٹ ہے، دیکھ سکتے ہیں. یہ موڈ ہے، یہاں پہ آپ کو ہر چیز جو ہے وہ مل سکتی ہے، ڈیکوریشن بھی بہت ہی زبردست جو ہے وہ. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہاں پہ کچھ ہوتا ہے. میرے چینل کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کیجیے گا، مزید ایسی ویڈیو میں آپ کے لیے لے کے آتا رہوں گا. بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ.